ساؤتھرن وڈ سے تیار شدہ ہومیوپیتھک مدر کنچر ایبروٹینا، میں ڈاکٹر ذوالفقار علی حمادیان آن لائن ہومیو کلینک پہ اپنے تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کے اس سیشن میں ہم ہومیوپیتھک مدر کنچر کو بیان کرنے کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں، اور یہ ویڈیو اسی سلسلے کی پہلی کڑی ہے۔ تو اس سے پہلے کہ ہم اس پہ مزید بات شروع کریں، اگر آپ نے حمادیان آن لائن ہومیو کلینک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ پائیں۔ اور خاص طور پہ ہومیو اسٹوڈینٹس ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ ان فیوچر کلینک پریکٹس پہ آپ حمادیان آن لائن ہومیو کلینک سے زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو چلیے شروع کریں۔ ایبروٹینم سوکھے پن کی بہترین دوا ہے، اور اس دوا کا زیادہ اثر نچلے دھڑ کے سوکھے پن میں ہے۔ مریض کا نچلا دھڑ سوکھ جاتا ہے، ٹانگوں میں سوکھا آ جاتا ہے، دن بدن مریض کی ٹانگیں سوکھتی چلی جاتی ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ مریض کو بھوک اچھی لگتی ہے، خوب کھاتا ہے، لیکن دن بدن سوکھتا چلا جاتا ہے، جبکہ بھوک دن بدن بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اسہال کے دب جانے سے اگر جوڑوں میں درد شروع ہو جائے تو ایبروٹینم مفید دوا ہے۔ معدا میں درد ہوتا ہے، اور یہ درد جلن دار اور کترنے جیسے ہوتا ہے۔ معدا میں عجیب احساس ہوتا ہے اور پانی میں تیرتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ پھیپھڑوں اور دوسرے اعضاء میں پانی آ جانے کی شکایت، سینے میں پانی آ جاتا ہے اور پھیپھڑوں کے غلاف میں پیپ جمع ہو جاتی ہے۔ اس دوا میں دردیں پائی جاتی ہیں، بالخصوص بائیں کی دردیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتی رہتی ہیں، اور یہ درد جوڑوں سے دل اور ریڑھ کی ہڈی تک جاتے ہیں۔ گھنٹیاوی مزاج کے افراد کی تکلیف کے دب جانے سے پیدا ہونے والے اثرات دور کرتی ہے۔ نوجوان لڑکوں کی نکسیر اور خصیصوں میں پانی آنے میں بہت مفید ہے۔ کمزوری اور بیماری کا احساس ہوتا ہے، پورے بدن میں پھوڑے جیسا درد ہوتا ہے۔ سوکھے کے بخار اور کمزور کر دینے والے بخار میں نہایت مفید۔ پیٹ میں گولے کا احساس ہوتا ہے، قبض اور اسہال باری باری آتے ہیں، گردن کمزور ہوتی ہے، سر کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی، چہرے پر کیل مہاسے نکلتے ہیں جن کے دبنے سے جلد کا رنگ ارغوانی ہو جاتا ہے۔ اس دوا کی علامات سرد ہوا میں رطوبت کے رک جانے سے اور رات کو بڑھ جاتی ہیں، حرکت کرنے سے علامات کم ہو جاتی ہیں۔ سوکھے میں آیوڈیم اور نیٹرومیور سے مقابلہ کریں۔ یہ تھا آج کا ہمارا پہلا سیشن مدر ٹنکچر کے حوالے سے۔ ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اپنے کسی بھی مسئلے کو آپ کمنٹس میں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اب آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔